نحمده ونسلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد واذ قال ربك للملائكه اني جاعل في الارض خليفه صدق الله العظيم محترم سامعین اکرام آج آپ حضرات کے سامنے لیڈرشپ کے حوالے سے چند معروضات پیش کروں گا میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی آیت مقدسہ کا ایک حصہ تلاوت کیا جس میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً جب آپ کے رب نے فرشتوں سے کہا اِنِّي جَعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً کہ میں اپنا نائب اپنا خلیفہ زمین پہ بنانے والا ہوں قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِقُ الدِّمَا فرشتوں نے کہا اے اللہ آپ اس کو خلیفہ اور اپنا نائب بنا رہے ہیں جو زمین پر آئے گا اور خون بہائے گا ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك حالانکہ ہم آپ کی تسبیح بیان کرتے ہیں آپ کی تقدیس کرتے ہیں آپ کا ذکر کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے جواب دیا قَالَ انی أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ جو میں جانتا ہوں وہ آپ نہیں جانتے تو اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو اپنا نائب بنایا ہے نائب ہونے کی حیثیت سے انسان کی کچھ ذمہ داریاں ہیں اس کے لیے تو ہر انسان اپنا لیڈر ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں میں بھی بعض انسانوں کو اس کام کے لیے چنا انہیں لیڈ دی انہیں سربراہ بنایا تو لیڈر کیسا ہونا چاہیے سربراہ کیسا ہونا چاہیے سربراہ جب ٹھیک ہوتا ہے تو رعایا بھی ٹھیک ہو جاتی ہیں اس کے ماتاک بھی ٹھیک چلتے ہیں جب سربراہی غلط ہو تو پھر اس کی مائیت میں لوگ بھی اسی طرح کے آتے ہیں اور اس سے ملک و قوم کا نقصان ہوتا ہے آج ہمارے ہاں بھی ایک سیاست ہے ایسی سیاست کہ جس کی ابتدا جھوٹ سے ہے جس کی بنیاد گالی سے ہے جس میں ایک دوسرے کو حقارت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے گالیاں دی جاتی ہیں برا بلا کہا جاتا ہے تو ایسی سیاست کی وجہ سے ایسے ایسی لیڈرشپ کی وجہ سے پورا ملک نقصان میں ہے تو ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو صحیح طور پر جس طرح لیڈر بننے کی جس طرح لیڈر بننے کا حق ہے اس حیثیت سے اس اعتبار سے وہ لیڈر بنیں اور لیڈ کریں اور قوم کو صحیح نہج پر لے کے آئیں اسی حوالے سے میں آج آپ حضرات کے سامنے گفتگو کروں گا لیڈرشپ کیسا کیسی ہونی چاہیے لیڈرشپ کی خصوصیات کیا ہیں اور لیڈر کیسا ہونا چاہیے یہاں ہر آئیں بائیں شائیں کرنے والا آدمی لیڈر بن جاتا ہے پوری قوم کو لے کر چلنا ہوتا ہے تو لیڈر ہوتا کیا ہے لیڈر کہتے ہیں جو مختلف ان نو لوگوں کو لے کر کسی ایک مقصد کے لیے اکٹھا کرے اور انہیں لے کر چلے اس مقصد کی جانب وہ لیڈر ہوتا ہے پنجابی ہیں پٹھان ہیں سندھی ہیں بلوچی ہیں مختلف انو ہیں زبانیں مختلف ہیں کلچر مختلف ہیں لیکن لیڈر کے اندر وہ کوالٹی اور وہ خصوصیت ہونی چاہیے جو ان سب کو لے کر اپنے مقصد کی طرف لے کر چلے ایک مینیجر کے اندر اور ایک لیڈر کے اندر بہت بڑا فرق ہوتا ہے تو لیڈر کس طرح کا ہونا چاہیے اس کے اندر کون سی صفات ہونی چاہیے انشاءاللہ اس کو بیان کیا جائے گا آپ کے سامنے اور جب آپ اس کو آپ اگر لیڈر نہیں بھی ہیں آپ کا نظریہ نہیں ہے آپ جب اس کو سنیں گے تو آپ کی اپنی عملی زندگی کے اندر آپ کو انشاءاللہ اس کا فائدہ ہوگا تو سب سے پہلی بات وہ کون سی خصوصیات ہوتی ہیں جو ایک لیڈر کو دیگر لوگوں سے ممتاز کر دیتی ہیں سب سے پہلی بات سب سے پہلا سوال وہ کون سی خصوصیات ہوتی ہیں وہ کون سی صفات ہوتی ہیں جو ایک لیڈر کو دیگر لوگوں سے ممتاز کر دیتی ہیں انہیں ان سے نمایاں کر دیتی ہیں ان خصوصیات میں سے سب سے پہلی خصوصیت شخصی کشش اسے کہا جاتا ہے انسان کے اندر کی جو شخصیت کے اندر جو کشش ہوتی ہے وہ دوسروں سے ممتاز کرتی ہے یہ پہلی چیز ہے اب یہ سوال ذہن میں آتا ہے انسان کو اللہ تعالی نے مختلف بنایا ہے آیا ہر لیڈر کے اندر شخصی کشش ہوتی ہے تو محترم سامعین شخصی کشش ایک تو اللہ کی طرف سے عطا کردہ بھی ہوتی ہے اس کے علاوہ چند ایسی صفات ہیں اگر بندہ ان صفات کو اپنی زندگی میں لے کر آئے ان عادات کو اپنی زندگی کے کے اندر لے کر آئے تو اس انسان کے اندر بھی شخصی کشش پیدا ہو جاتی ہے تو وہ کون سی صفات ہیں یا وہ کون سی خصوصیات ہیں جس کو انسان اپنی زندگی میں لے کر آئے اور ان کے اندر ایک شخصی کشش پیدا ہو جائے اور لوگ اس کی طرف آئیں تو ان میں سے سب سے پہلی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ اپنے کام کے متعلق حقائق سے آدمی باخبر رہے جو لیڈر بن رہا ہے یا کسی بھی طریقے پر یا کسی بھی جگہ پر یا کسی بھی شعبے میں یا کسی بھی ادارے میں کسی عہدے پر ہے اور اس کے ماتحت کچھ لوگ ہیں اور وہ اپنے اندر ایک شخصی کشش پیدا کرنا چاہتا ہے تاکہ لوگ اس کی طرف متوجہ ہوں تو اس کے لیے سب سے پہلی اور بنیادی بات یہ ہے کہ اسے اپنے کام کے متعلق خبردار رہنا چاہیے اس کا کام کیا کیا ہے کون کون سے کام ہیں جو اس کی ذمہ داری میں داخل ہیں اور اسے اپنے کام کی تفصیلات کا علم ہونا چاہیے یہ پہلی بات ہے ایک بندے کو عہدہ ملا ہوا ہے لوگ بھی اس کی طرف آ رہے ہیں لیکن اسے اپنے مقصد کا ہی نہیں پتا اسے اپنے کام کا ہی نہیں پتا وہ باخبر ہی نہیں ہے تو ایسا شخص کامیاب نہیں ہوتا ایسے شخص کے اندر شخصی کشش پیدا نہیں ہو سکتی تو سب سے پہلی اور بنیادی بات کیا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے کام کے متعلق اسے خبردار رہنا چاہیے اور دوسری چیز یہ ہے اگر اپنے اندر شخصی کشش پیدا کرنا چاہتا ہے تو دوسری چیز یہ ہے جو لیڈرشپ کی پہلی بنیاد ہے اسے چاہیے کہ وہ جزیات پر زور مت دے چھوٹے چھوٹے کام جزیات چھوٹے چھوٹے کام چھوٹی چھوٹی باتیں اس پہ دھیان رکھنا یہ ہو گیا وہ ہو گیا نہیں اس کی ضرورت نہیں ہے جس شخص کے اندر ایسی باتیں ہیں وہ لیڈر نہیں بن سکتا اس کے اندر شخصی کشش ہی نہیں ہے جب چھوٹی چھوٹی باتوں کا پوچھے گا تو جو اس کے ماتحت ہیں وہ یہ سمجھیں گے کہ یہ ہر وقت ہم پر مسلط ہے اس کے متعلق تو اللہ پاک نے بھی ارشاد فرمایا ہے لستا اے نبی جی آپ ان پر مسلط نہیں ہیں آپ کو ان پر مسلط نہیں کیا گیا تو جزیات پر زور مت کی دیجئے بلکہ اسے نظر انداز بھی مت کیجئے اسے باخبر رہی ہے کہ میرے ماتحت لوگ یہ کیا کر رہے ہیں اس کا علم ہونا چاہیے لیکن ہر وقت اوپر مسلط ہونا اس سے کیا ہوگا اس سے ان کے اندر سے اعتماد ختم ہو جائے گا نگرانی آپ کرتے رہیں نگرانی بہت ضروری ہے لیکن چھوٹی چھوٹی باتوں کو بار بار پوچھنا اور اس کے متعلق خبردار اس کے متعلق ان پر مسلط رہنا اس سے انسان کے اندر شخصی کشش نہیں آئے گی اور انسان لیڈر نہیں بن سکتا وہ اور تیسری چیز ہے وعدے کا پورا کرنا اللہ باق قرآن باغ میں بھی ارشاد فرماتے ہیں وَأَوْفُ بِالْعَهْدِ تم اپنا وعدہ پورا کرو عد کا نہ مسولہ اللہ عہد اور اللہ وعدے کے متعلق کل قیامت کے دن سوال کریں گے تو ایک لیڈر کے اندر یہ خصوصیت ہونی چاہیے کہ وہ اپنے وعدے کو بھی پورا کرے وعدے کو نبھائے اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ لوگوں کے اندر اعتماد بڑھے گا اگر ایک لیڈر وعدے کے اوپر پورا نہیں اترتا تو وہ پھر اپنے ماتحتوں سے اعتماد کو کھو بیٹھتا ہے تین چیزیں آپ کو بتا دیں اپنے کام کے متعلق ایک لیڈر کو علم ہونا چاہیے یہ پہلی چیز یعنی شخصی کشش کے لیے ضروری ہے ایک لیڈر کی شخصی کش کشش کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ اسے اپنے کاموں کا علم ہونا چاہیے دوسری چیز کہ وہ جزیات پر زور نہ ڈالے چھوٹی چھوٹی باتوں کو زیادہ نہ پوچھے بلکہ اس کا علم اسے ہو اس کا ادراک اسے ہو لیکن اسے زیادہ نہ پوچھے لوگوں پر مسلط نہ ہو یہ دو چیزیں ہوئیں تیسری چیز وہ وعدے کو پورا کرے جو اپنے ماتحتوں سے وعدہ کرتا ہے اس وعدے پر پورا اترے اور چوتھی چیز کہ اس کے اندر فیصلہ کرنے کی صلاحیت بھی ہو شخصی کشش ہونے کے لیے ضروری ہے کہ آدمی اپنے اندر فیصلہ کرنے کی صلاحیت کو بھی لے کر آئے بعض اوقات لیڈر پر کوئی برا وقت آتا ہے اور سخت وقت آتا ہے کڑا وقت آتا ہے تو ایک صحیح لیڈر وہ اس وقت سے صحیح فیصلوں کے ساتھ نکلتا ہے جب غلط فیصلے کرتا ہے تو اس کا اثر لوگوں پر بھی آتا ہے کیوں لوگوں نے اس کو مقرر کیا ہوتا ہے اپنا لیڈر بنایا ہوتا ہے تو لہذا اس کے لیے ضروری ہے کہ فیصلہ کرنے کی اس کے اندر صلاحیت ہو وہ صحیح طور پر فیصلہ کر سکتا ہو اچھا صحیح فیصلہ کب کرے گا کیسے کرے گا پیچھے آپ کو سب سے پہلی چیز جو بتائی تھی کہ اپنے کام کے متعلق اسے پتا ہونا چاہیے اپنے کام کا علم ہونا چاہیے کہ میرے کیا کیا کام ہے جب اسے اپنے کاموں کا علم ہوگا تو صحیح طور پر وہ فیصلہ بھی کر پائے گا اگر اسے اپنے کاموں کا ہی نہیں پتا اسے اپنی ذمہ داریوں کا ہی نہیں پتا تو وہ صحیح فیصلہ کہاں سے کر پائے گا جو بھی حالات آتے ہیں اس کے کام کے متعلق حالات آتے ہیں تو یہ چوتھی چیز تھی کہ اس کے اندر فیصلہ کرنے کی صلاحیت بھی ہو شخصی کشش کی بات کر رہا ہوں شخصی کشش انسان کے اندر آ جائے اس کے لیے یہ چار چیزیں آپ کو بیان کر دی پانچویں چیز حقیقت پسندی کا دامن نہ چھوڑے حقائق کے اوپر بات کرے ہر سنی سنائی بات کے اوپر یقین نہ ڈالے کوئی ادھر سے بات سن لی اس پر یقین کر دیا ادھر سے بات سن لی اسے اس پر یقین کر دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ آدمی کے جوٹا ہونے کے لیے کافی ہے کہ ہر سنی سنائی بات کو آگے پہنچا دے بغیر تحقیق کے تو حقیقت پسند ہونا چاہیے بغیر تحقیق کے کوئی ایسا کام نہ کرے اسی طرح سوچ کا وسیع ہونا شخصی کشش کے لیے ضروری ہے کہ آدمی کی سوچ بھی وسیع ہو تنگ دلی نہ ہو ایک لیڈر کے اندر یہ بھی ضروری ہے کہ اس کے اندر تنگ دلی نہ ہو اس کی سوچ وسیع ہو تو یہ چند ایسی خصوصیات تھی جو انسان کے اندر ہونا ضروری ہے شخصی کشش کے لیے آپ کو بیان کی اب وہ چیزیں آپ حضرات کے سامنے بیان کروں گا کہ جو چیزیں ایک لیڈر کے اندر نہیں ہونی چاہیے سب سے پہلی چیز جو ایک لیڈر کے اندر نہیں ہونی چاہیے اسے عام لوگوں میں بہت زیادہ ملنا جلنا اور گل مل کر رہنا اور لوگوں سے ہنسی مذاق بہت زیادہ کرنا اس سے بھی گریز کرنا چاہیے ایک لیڈر کو اس کے برے اثرات مرتب ہوتے ہیں لوگوں سے اچھا رویہ رکھنا ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ برا رویہ رویہ لیکن انسان ہونے کے ناطے انسان سے ایسی باتیں نکل آتی ہیں جس سے اس کے لیڈر ہونے پر داغ لگ سکتا ہے لہذا عام لوگوں سے بہت زیادہ گل مل کر نہ رہے ضرور ملے لیکن گل مل کر نہ رہے یہ پہلی بات اور دوسری بات منفی غصے سے پرہیز کرے اگر کوئی ایسی بات ہو جائے فوراں غصے میں آنا فوراں کسی پر حملہ کر دینا فوراں زبان کا چلانا یہ ایک لیڈر کی شان کے, اندر کے مطابق نہیں ہے لیڈر کو وسیع القلب ہونا چاہیے اس کا ذہن بڑا وسیع ہونا چاہیے اور تیسری چیز جو ایک لیڈر کے اندر نہیں ہونی چاہیے وہ آمیرانہ رویہ اختیار کرنا کہ وہ آمیرانہ رویہ اختیار کرنے سے بھی گریز کرے تو یہ لیڈرشپ کی جو پہلی خصوصیت میں نے آپ کو بیان کی تھی شخصی کشش کشش شخصی کشش کہ آدمی کے اندر ہونی چاہیے پہلی چیز یہ اس کے متعلق تھی ساری باتیں کہ انسان کے اندر شخصی کشش کیسے حاصل ہوگی اس میں میں نے آپ کو پانچ چھ باتیں وہ بیان کی جو ایک لیڈر کے اندر ہونی چاہیے اور تین باتیں وہ بیان کی جو ایک لیڈر کے اندر نہیں ہونی چاہیے یہ پانچ اور تین باتیں اگر یہ اس کے اوپر عمل ہوگا تو آدمی کے اندر خود بخود شخصی کشش حاصل آ جائے گی اس کا حصول اس کے لیے ممکن ہوگا تو انشاءاللہ وہ آگے لیڈر بننے کے بھی قابل ہو جائے گا تو یہ چند معروضات لیڈرشپ کے حوالے سے میں نے آپ حضرات کے سامنے بیان کیے انشاءاللہ آئندہ لیڈرشپ کے جو دیگر خصوصیات ہیں وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے بیان کی جائیں گی اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ملک کا اور قوم کا درد رکھنے والے لیڈر عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته